الحمدللہ وقفا وکفا والسلام على من لا نبی بعد اما بعد قالا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیا بنیاد رکھی گئی الاسلام اسلام کی علا پر خمس ان پانچ چیزوں کے شہادتی گواہی دینا ان اس بات کی لا کوئی نہیں ہے الا معبود الا مگر اللہ اللہ تعالی و انا اور گواہی دینا اس بات کی محمدن محمد رسول رسول ہیں اللہ اللہ کے اقامی اور قائم کرنا الصلاطی نماز کو و اتائی اور ادا کرنا الزکاتی زکاة کو ولاحجی اور حج کرنا البیتی بیت اللہ کا و سومی اور روزہ رکھنا رمضان رمزان رمضان کے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علیہ خمسن اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے شہادت اللہ الہ گواہی دینا اس بات کی کہ کوئی معبود نہیں مگر اللہ تعالی وَأَنَّ مُحَمَّدًا اور گواہی دینا اس بات کی کہ محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں و اقام اس اور نماز کو قائم کرنا و ایتا اس اور زکوٰۃ کو ادا کرنا و الحج البیتی اور بیت اللہ شریف کا حج کرنا و سوم رمضانہ اور رمضان کے روزے رکھنا تشریح اس حدیث مبارکہ کا موضوع ارکان اسلام ہیں اسلام کی عمارت پانچ چیزوں پر تعمیر کی گئی ہے سب سے پہلے کلمہ طیبہ کا اقرار ہے بنیادی طور پر کلمہ طیبہ کے دو حصے ہیں پہلا حصہ یعنی لا الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اس میں توحید کا اقرار اور شرک کی نفی ہے اور قرآن کریم میں توحید کے اقرار میں پوری صورت اخلاص نازل کی گئی ہے اور شرک ایسا سنگین جرم ہے جس کی کوئی توبہ نہیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اللہ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کا شریک ٹھہرایا جائے اس کے سوا جو کچھ ہے اس کو جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا کلمہ طیبہ کا دوسرا حصہ محمد رسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں رسالت کے اقرار میں دو چیزیں آتی ہیں نہ صرف یہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں بلکہ آخری رسول ہیں نبوت کا وہ سلسلہ جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوا تھا آپ علیہ السلام پر آ کر ختم ہو گیا ارشاد باری تعالیٰ ہے ترجمہ محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں لیکن وہ اللہ کے رسول اور خاتم الانبیاء ہیں کلیمہ طیبہ کے اقرار کے بعد پہلی عبادت جو مسلمان پر فرض ہوتی ہے وہ نماز ہے قرآن میں سب سے زیادہ نماز کی ادائیگی کا حکم ملتا ہے عقیم السّلاۃ نماز قائم کرو نیز حدیث مبارکہ میں آپ علیہ السلاۃ والسلام نے نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے اور ایک جگہ پر مومن اور کافر کے درمیان فرق والی چیز نماز کو قرار دیا ہے نماز کی ادائیگی کی طرف رہنمائی کرتے ہوئے نماز کو اس طرح ادا کرنے کا حکم دیا جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے تھے اور قرآن کریم میں ارشاد خدا بندی ہے ترجمہ یقیناً مومنین پر وقت مقررہ پر نماز فرض کی گئی ہے اس حدیث مبارکہ کے موضوع کے مطابق اسلام کا تیسرا رکن اور دوسری عبادت زکاة ہے جس کے سلسلے میں بہت تاکید کی گئی ہے ارشاد خدا بندی ہے اور زکاة ادا کرو یہ ایک ایسی عبادت ہے جس کی ادائیگی نصاب کے بقدر مال پر سال میں ایک دفعہ ادا کرنا ضروری ہوتی ہے زکاة کی ادائیگی نہ کرنے پر سخت عذاب کی وعیدیں سنائی گئی ہیں نماز کے بعد تیسری عبادت حج ہے حج ہر آقل، بالغ باشعور اور صاحب استطاعت انسان پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے ارشادِ خدا بندی ہے ترجمہ لوگوں پر اللہ کا یہ حق ہے کہ وہ اس کے گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہوئے اس کا حج کریں اور اس حدیث کے موضوع کے مطابق پانچواں رکن اور چوتھی عبادت رمضان ہے سال کے بارہ مہینوں میں یہ ایک ایسا مہینہ آتا ہے جو خالص اللہ کا انعام ہے اسے رمضان مبارک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اس میں ہر نیکی ستر گناہ بڑھ جاتی ہے اور اللہ پاک مغفرت اور رحمت کے خصوصی دروازے کھول دیتے ہیں یہ ایک ایسی عبادت ہے جو ہر مسلمان عقیل بالغ باشعور پر فرض ہے ارشاد خداوندی ہے ترجمہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں